नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल जारि ज़िल क़ुरबा वल जारिल जुनुब। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि अपने पड़ोसियों के साथ भलाई करें। मोहतरम सामीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत मुबारका में पड़ोसियों के साथ हुस्न सलूक करने की तालीम अता फरमाई है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पड़ोसी तीन किस्म के हैं। नंबर एक पड़ोसी वो हैं कि जिसके आप पर तीन हक़ हैं। पड़ोसी होने का हक़, रिश्तेदारी का हक़ और मुसलमान भाई होने का हक़। दूसरा पड़ोसी वो है कि जिसके दो हक़ हैं, पड़ोसी होने का हक़ और इस्लाम का हक़। और तीसरा पड़ोसी वो है कि जिसका सिर्फ़ एक हक़ है, यानी पड़ोसी होने का हक़, और ये काफिर के लिए है। इस्लाम वो मुक़द्दस मज़हब है कि जो गैर मुस्लिम पड़ोसी का हक़ पूरा करने की तालीम देता है। इस्लाम के बग़ैर ऐसा पाकीज़ा तालीमात किसी मज़हब में आपको नहीं मिल सकती। ऐसी पाकीज़ा तालीमात किसी दूसरे मज़हब में आपको हरगिज़ नहीं मिल सकती कि जिसमें गैरों के हुकूक़ का ख़याल रखने की तालीम दी गई हो। मोहतरम सामीन इकराम, एक ही महल्ला और एक ही सोसाइटी में रहने वाले लोग अगर एक दूसरे से मेल जोल ना रखें, दुख दर्द में शरीक ना हों, तो बहुत सी मशक्क़तें और परेशानियाँ पैदा हो सकती हैं। इसलिए इस्लाम ने जहाँ माँ बाप और अज़ीज़ व अक़ारिब के साथ हुस्न सलूक, हमदर्दी, प्यार मोहब्बत, अमन व सलामती और एक दूसरे के दुख में दर्द में शरीक होने की तालीम दी है, वहीं मुसलमानों के क़ुर्ब जवार में बसने वाले दीगर इस्लामी भाइयों को, पड़ोसियों को भी महरूम नहीं रखा है, बल्कि उनकी जान व माल, अहल व अयाल की हिफाजत का ऐसा दर्स दिया कि अगर उस पर अमल किया जाए तो बहुत से मुआशरती मसाइल हल हो सकते हैं और इसके नतीजे में एक ऐसा मुआशरा तश्कील पा सकता है जहाँ हर एक दूसरे की जान व माल, इज़्ज़त, आबरू और अहल व अयाल महफूज रहेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 बार आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं हो सकता, वो मोमिन नहीं हो सकता, वो मोमिन नहीं हो सकता। सहाबे किराम अलैहिम रिज़वान ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह वो कौन है? तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी बुराइयों से उसका पड़ोसी महफूज ना रहे, वह ईमान वाला नहीं हो सकता। ये बुखारी शरीफ जिल्द 4 सफ़ा नंबर 104 की हदीस है। मोहतरम सामीन इकराम, इस्लाम में पड़ोसी को इस कदर अहमियत हासिल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किसी शख्स के कामिल मोमिन होने, नेक व बद होने का मेयार उसके पड़ोसी को मुकर्रर फरमाया। एक शख्स ने अर्ज़ की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसा अमल बताइए कि जिससे मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम नेक बन जाओ। उसने अर्ज़ की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे अपने नेक बन जाने का इल्म कैसे होगा? तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने पड़ोसियों से पूछो, अगर वो तुम्हें नेक कहें तो तुम नेक हो, और अगर वो तुमको बुरा कहें तो तुम नेक नहीं हो। मेरे भाइयों, इस्लाम की पाकीज़ा तालीमात ऐसे शख्स को कामिल ईमान वाला करार नहीं देती जो ख़ुद तो पेट भर कर सो जाए और उसके पड़ोस में बच्चे भूख और प्यास से बिलबिलाते रहें। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, जो खुद शिकम सेर हो और उसका पड़ोसी भूखा हो, वह ईमानदार नहीं। पड़ोसियों से हुस्ने सलूक तकमील ईमान का ज़रिया है, जबकि उन्हें सताना, तकलीफ़ पहुँचाना, बदसलूकी के ज़रिए उनकी ज़िंदगी को परेशान कर देना, दुनिया और आखिरत में नुकसान का हक़दार बनना है।
رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے شر سے اس کا پڑوسی بے خوف نہ ہو وہ جنت میں ہرگز نہیں جائے گا۔ جو اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتا ہے، پریشان کرتا ہے، وہ ہرگز جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ ایک اور روایت میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنے پڑوسی کو تکلیف دی بے شک اس نے مجھے تکلیف دی، اور جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ عز و جل کو ایذا پہنچائی۔ جس نے اپنے پڑوسی سے جھگڑا کیا اس نے مجھ سے جھگڑا کیا، اور جس نے مجھ سے لڑائی کی بے شک اس نے اللہ عز و جل سے لڑائی کی ہے۔ تو میرے بھائیوں، آپ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک سنی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو پڑوسی کو پریشان کرتا ہے گویا وہ مجھے تکلیف پہنچاتا ہے۔ لیکن اگر آج معاشرتی ماحول کو دیکھا جائے تو انسان آج کے دور میں سب سے زیادہ اپنے قرب و جوار میں رہنے والے پڑوسیوں سے پریشان ہے۔ پڑوسی کے بارے میں ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ یہ ہمارے پڑوسی اچھے نہیں ہیں، ہمارے محلے والے اچھے نہیں ہیں۔ تو میرے بھائیو، ایسا کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کا پڑوسی اچھا نہیں ہے تو آپ بھی اس کے ساتھ ویسے ہی بن جاؤ، بلکہ اسلام نے یہ تعلیم بھی دی ہے کہ اگر تمہارا پڑوسی تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا ہے تو تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اسلام نے ہمیں یہ تعلیم عطا فرمائی ہے۔ میرے بھائیو، پڑوسی کے حقوق بیان فرماتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر وہ بیمار ہو تو تم اپنے پڑوسی کی عیادت کرو، اگر فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرو، اگر قرض مانگے تو اسے قرض دے دو، اگر وہ عیب دار ہو جائے، کوئی عیب اس کے اندر پایا جائے تو اس کی پردہ پوشی کرو، چار لوگوں میں اس کو ظاہر نہ کرو، لوگوں کے درمیان اس کی عیب کو نہ پھیلاؤ۔ ایک اور روایت میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر وہ تم سے مدد طلب کرے تو اس کی مدد کرو، اور اگر وہ محتاج ہو تو اسے عطا کرو۔ کیا تم حضرت سلطان العارفین بایزید بستامی کے پڑوس میں ایک آتش پرست کافر کا مکان تھا۔ ایک دفعہ وہ سفر پر گیا اور اس کا ایک شیر خوار اسے بچہ خوشی تھا۔ حاصل ہو تو مبارکباد رات ہو جاتی اور اگر اسے یہ مصیبت بچہ پہنچے تو اندھیرے اسے کی وجہ سے تعزیت کرو، رونے لگ جاتا اور تھا اگر وہ مر جائے تو اس کے جنازے کیونکہ ان کے شرکت گھر میں کرو۔ چراغ نہیں تھا۔ اس کی اجازت کے حضرت بغیر بایزید اس کے گھر بستامی سے نے اونچی اپنا عمارت معمول بنا بنا کر لیا اسے کہ جو تکلیف ہی نہ رات پہنچاؤ۔ ہوتی وہ تو میرے اپنے بھائیو، گھر سے انشاءاللہ چراغ اٹھاتے پڑوسیوں کے ایک دوسرے کے اور حقوق ادا کرتے پڑوسی رہو۔ کے گھر میں رکھاتے۔ اس چراغ کی روشنی اللہ سے عز و بچہ جل خوش ہو جاتا تھا۔ آتش پرست کافر جب سفر سے واپس آیا تو اس کی بیوی نے سارا حال اس کو سنایا۔ وہ حضرت بایزید بستامی کے اس حسن اخلاق سے اس قدر متاثر ہوا کہ فوراً آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ اللہ کے ولی کے حسن اخلاق اور ان کے چراغ کی برکت سے آتش پرست پڑوسی کے دل میں ایمان کا چراغ روشن ہو گیا۔ تو میرے بھائیو، انسان کو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ایسا حسن سلوک کرنا چاہیے کہ وہ بھی ایمان کی دولت سے مالا مال ہو۔ اگر ہم ان کے ساتھ برا سلوک کریں گے تو ان کے دل میں کبھی مسلمان کے لیے، ایمان والے کے لیے محبت پیدا نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ بسا اوقات کیا ہوتا ہے کہ پڑوسی ایک دوسرے پڑوسی کے ساتھ کتنا ہی اچھا سلوک کرے، وہ احسان ماننے کے بجائے اپنے پڑوسی کو پریشان ہی کرتا رہتا ہے۔ ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں لیکن وہ ہمارے ساتھ برا سلوک کرتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اسلام میں برے کے ساتھ برا بننے کی اجازت نہیں دی ہے، بلکہ صبر اور حسن تدبیر کے ساتھ اس برے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی ترغیب اسلام دیتا ہے، اور اس برے سلوک پر صبر کرنے والے کو رضا الہی کا پیغام دیتا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل 3 طرح کے لوگوں سے محبت فرماتا ہے۔ ان میں سے ایک وہ ہے کہ جس کا برا پڑوسی اسے تکلیف دے تو اس کی تکلیف دینے پر صبر کرے، یہاں تک کہ اللہ عز و جل اس کی زندگی
یا موت کے ذریعے کفایت فرمائے۔ تو میرے بھائیوں، اگر ہمیں اپنے معاشرے کو اچھا بنانا ہے، معاشرے کو پرسکون اور امن و سلامتی کا گہوارہ بنانا ہے، تو پڑوسیوں کے متعلق جو اسلامی احکامات ہیں ان پر عمل کیا جائے، تو انشاءاللہ ہر ایک اپنی عزت، آبرو اور جان و مال کو محفوظ سمجھنے لگے گا۔ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خدا تبارک و تعالی ہم سب کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔